मातम हम लोग और नाम अब्बास का खुद हाथ उठा देता है। जो हलाल माँ के होते हैं ना उनके हाथ को बहुत उठते हैं। हाथ के उठने ने बता दिया कि तासीर क्या है। नाम अब्बास का खुद हाथ उठा देता है और इतनी दौलत ही नहीं तेरे खजाने में यजीद जितनी किशे का ज़्यादा लुटा देता है। नारे हैदरी नारे सरवार अक्सर नमाज शब में दुआ करते थे शबीर एक फूल सी बेटी दे मुझे कातिबे तकदीर। जनाबे सकीना को मौला हुसैन ने अपनी नमाज शब में मांगा है कि बारे लाहा मुझे एक ऐसी बच्ची दे कि जो सकीना हो मेरे दिल का चैन हो, ना मैं उसके बगैर रह सकूँ ना वो मेरे बगैर रह सके, लेकिन जब तेरी बारगाह में आऊँ उस रोता छोड़ा हूँ। शबीर को खालिक ने सकीना जो अता की ज़ैनब किसी सूरत थी सब समाहे लगाती जिस दम दिया गोदी में उसे लाके चचाती और हाथों पे उसको लेके हजरत रखे तुझे लाडली अल्लाह सलामत दुनिया में तेरे सर पे रहे शाह सलामत। सकीना छोटे छोटे बच्चों को लेकर आप आई ना रात के इस पहर अपनी गोदों में बिठाया हुआ है। जरा सुनिएगा कि सकीना कौन थी। शाह की प्यारी सकीना लाडली अब्बास की शाह की प्यारी सकीना लाडली अब्बास की और सीरत जहरा थी जिसमें थी सकीना वो किताब गोद में लेते थे गाजी और कभी सकीना लाडली।
اور جو بھی یہاں سے جب اٹھے تو دامن مراد بھر کر اٹھے. اولاد کے لیے پریشان ہو انہیں اولاد عطا ہو, جو گھر کے لیے پریشان ہے انہیں گھر عطا ہو, جو رزق و روزی کے لیے پریشان ہے انہیں رزق و روزی عطا. اور مولا اس عزتداری حسین کی حفاظت فرمائیے گا. جب ہم نہ تھے تب بھی یہ ذکر حسین تھا, جب ہم نہیں رہیں گے تب بھی یہ ذکر حسین جاری رہے گا. اور سب دعاؤں کی ایک دعا کہ مولا ہمارے مولا اس وقت کے امام کو اذن ظہور عطا ہو. بہت دن گزرے یتیمی کے گزارتے گزارتے, تنگ کرنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کوئی نہیں ہے. مولا آئیے اور بتائیے کہ ہم بے آسرا نہیں ہیں. ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ ساتھ جس کی جو دعا ہے ساتھ ساتھ پڑھتے جائیے گا اور دل میں دعاؤں کو مانگتے جائیے گا. یا باب حوائج میری فریاد امداد کرو میری, امداد کرو میری, اب وقت کرم ہے. عباس تمہیں بالی سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بالی سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بالی سکینہ کی قسم ہے. اور آئے ہے تیرے در پہ بڑی آس مولا, ہر ٹوٹے ہوئے دل کا تو احساس مولا. تو ایک سمندر ہے مجھے پیاس مولا, زخموں کی دوا صرف تیرے پاس مولا. امداد کرو میری, امداد کرو میری, اب وقت کرم ہے. عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے. سلامت رہے وہ ہاتھ کسی غیر کے آگے نہ پھیلے کہ جو آج دعا کے لیے مولا کے حضور اٹھے ہیں, اور سلامت رہے وہ ذکر کرنے والے کی جو اس ذکر میں شامل ہیں. بے دست سخی اپنی سخاوت دکھا دے, مرتے ہوئے لوگوں کی حیات اور بڑھا دے. تو چاہے تو مٹی کو بھی اکسیر بنا دے, بیمار کو عباس سے علمدار شفا دے. امداد کرو میری, امداد کرو میری, اب وقت کرم ہے. عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے. ملتی ہے تیرے در سے گناہگاروں کو عزت, بٹتی ہے زمانے میں تیرے ہاتھ سے دولت. اولاد سفارش ہنر لطف سماعت, ایثار وفا عشق خدا تیری عطا. امداد کرو میری, امداد کرو میری, اب وقت کرم ہے. عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے. تو باب حوائج ہے سخی ابن سخی کا, اللہ کے نزدیک تیری بات بڑی ہے. جن ماں کی گودی ابھی ویران پڑی ہے, اولاد انہیں دے کے دعا ان کی یہی ہے. امداد کرو میری, امداد کرو میری, اب وقت کرم ہے. عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے, عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے. اور حالات نے اے مولا تجھے توڑ دیا ہے, حالات نے اے مولا مجھے توڑ دیا ہے, عالم مصائب نے مجھے توڑ دیا ہے, طوفان کا رخ میری طرف موڑ دیا ہے, اپنوں نے بھی اب ساتھ میرا چھوڑ دیا ہے. امداد کرو میری, امداد
بہت کرم ہے عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے، عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے، بے جرم آزادار جو ہے قید میں مولا زندان بچھاتے ہیں مگر فرش عزا کا، مل جائے انہیں سید سجاد صدقہ، دے ان کو رہائی کی قبر وارث زہرا، امداد کرو میری امداد کرو میری، اب وقت کرم ہے عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے، عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے، یہ کہہ کے نگاہوں کو تیرے در پہ جھکایا، بس سر پہ سلامت رہے ماں باپ کا سایہ، دل میں ہنر بچوں کو صحت بھی خدارا، کب ہم نے کسی غیر کو مشکل میں پکارا، امداد کرو میری امداد کرو میری، اب وقت کرم ہے عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے، عباس تمہیں بال سکینہ کی قسم ہے،